अब अपने सीने पे हाथ रख के बताओ, सोचो, हमने कभी किसी की मदद की है? हमने कभी किसी पर तरस खाया? कहाँ मदद करोगे? माँ की तरफ कभी पलट के देखा है? बाप की तरफ पलट के देखा है? 3 भाइयों में अगर एक मालदार हो जाता, 2 मालदार हो जाते हैं, एक गरीब रह जाता ना, उसकी बेटियों के रिश्ते अगर आते हैं तो ये बचने लगता है। पूछते तुम्हारा भाई है? तो हाँ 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 ऐसे उल्टा सीधा करके निकल जाता। आज का माहौल ये। अब इस मदरसे में पढ़ने वाले ये तलबा, नबी की हदीसें पढ़ाई जाती हैं, कुरान पढ़ाया जाता है। एक हदीस सुना दूं? सुनना चाह रहे हो? बेटा, ओ बेटा बैठ जाओ मेरे लाल, हदीस सुनना चाहते हो? आमना के लाल इरशाद फरमाते सलासा ला यक़बलुल्लाहु अज़्ज़ा व जल सर्फ़न वला अदला आक़ व मन्नान। इस हदीस की तराजू में अपने आप को तोलना इस हदीस की तराजू में। नबी फरमाते हैं 3 तरह के लोग ऐसे हैं, लोगों में औरतें भी आती हैं। 3 तरह के लोग ऐसे हैं जिनकी कोई इबादत काबिल कबूल नहीं, जिनकी नमाज भी कबूल नहीं, रोजे भी कबूल नहीं, ज़कात भी कबूल नहीं, हज भी कबूल नहीं, कोई इबादत काबिल कबूल नहीं। ये मैं नहीं कहता, जिस आका का हम और आप कलमा पढ़ते हैं वही आका फरमाते हैं। क्या फरमाते? 3 तरह के लोग ऐसे हैं जिनकी कोई इबादत काबिल कबूल नहीं। आखिर वो 3 तरह के लोग जो हैं वो हैं कौन? उनको खोलना चाहता हूं। कहीं ऐसा तो नहीं है हम भी उन्हीं की सफ में हो और हम में से कोई ये समझता हो मेरी नमाजें कबूल हो रही हैं, सब कुछ हो रहा है? बता दूं, खोल दूं? नबी ने खुद फरमाया, एक एक बात हदीस पे या कुरान पे इंशाल्लाह ले जाकर के टेकूंगा, इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह बोलो। मैंने कहा नहीं, जब भी मौका मिले तो अस्तगफिरुल्लाह, सुबहानल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ये कलिमात मुझे कहना ना पड़े, खुद ब खुद आप जारी रखिएगा ताकि नेकियों में इजाफा होता रहे। अब सुनो, नबी फरमाते हैं 3 तरह के लोग ऐसे जिनकी इबादत काबिल कबूल नहीं। नंबर 1, याद कर लेना, दिल की तख्ती पे नोट करके जाना। नबी फरमाते नंबर 1, कौन सा यार ऐसा पाप होगा? शराबी तौबा करे, नमाज पढ़े, अल्लाह कबूल फरमा लेते। ज्वारी, ऐसे गुनाहगार सब। लेकिन ये कौन सा ऐसा गुनाह, कौन सा ऐसा पाप है? नबी फरमाते 3 तरह के लोग। नंबर 1, अलाकुल वालिदै, नोट करना, मैं तर्जमा कर रहा हूं। नंबर 1 वो है जो अपनी माँ और बाप को सताता है, चाहे वो हाफिज हो, कारी हो, आलिम हो, मौलवी हो, मुफ्ती हो, नमाजी हो, कोई भी हो। नबी का फरमान गलत बोलूं उलमा मुझे पकड़ लें ताकि मेरी भी इस्लाह हो जाए। नबी फरमाते सलासा ला यक़बलुल्लाहु अज़्ज़ा व जल सर्फ़न वला अदला आली अला कुलि वालिदै, जो अपने माँ बाप को सताता है, माँ बाप को रुलाता है, माँ बाप को तकलीफ देता है, नबी फरमाते हैं उसकी नमाज़ें कबूल नहीं, उसके रोजे कबूल नहीं, उसकी ज़कात कबूल नहीं, उसका हज कबूल नहीं। इसलिए जिसके माँ बाप जिससे नाराज, उसका नबी भी नाराज, खुदा भी नाराज। और जब ये नाराज है तो सब कुछ बेकार।
اب یہاں سے پہلا میسج کیا لے کے جانا پڑے گا؟ پہلا سبق، یہ بچوں کی دستار بندی ہے نا، آپ نے ان کی فضیلت میں بہت سنا، مگر میں تمہیں بھی تو کچھ دے دوں. میری بات سمجھ رہے نہیں؟ الحمدللہ بولو. میری طرف توجہ دو یا ختم کر دوں؟ نبی فرماتے ہیں 3 طرح کے لوگ ہیں. ایک وہ ہے جو اپنی ماں اور باپ کو ستاتا ہے، ماں باپ کا نافرمان. یہاں پہ علماء بیٹھے ہیں، ایک سوال کا جواب دوں. اگر کوئی یہ میری تقریر سنے یا اور علماء کی سنے، کسی کی ماں یا باپ کہنا نہ مانے تو اس کا کچھ قابل قبول نہیں. اب سنو یہاں پہ، لیکن ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے، ہر چیز کی ایک حد. مثال کے طور پر ظہر میں 4 رکعت نماز فرض ہے، اگر 5 پڑھ لو تو یہ 4 بھی خلاص، ٹھیک ہے نا؟ 4 بھی خلاص. ارے بھئی کیوں؟ 1 رکعت بڑھتی پڑھ رہے ہیں، نیت بندھی ہوئی ہے، الحمد پڑھ رہے ہیں یا سبحان ربی العظیم پڑھ رہے ہیں، سمیع اللہ لمن حمدہ ربنا لک الحمد پڑھ رہے ہیں، سجدے میں جا کے سبحان ربی الاعلی یہ پڑھ رہے ہیں، تو اور زیادہ ثواب ملنا چاہیے. حد پار کرے تو گئے. کسی کی ماں اور باپ اگر یہ کہیں بیٹا اپنی شادی میں بینڈ باجا لاؤ، بیٹا ناچنے والے مرد یا عورتوں کو نچاؤ، یا شریعت کے خلاف جو کام ہے وہ کام کرو، کسی کے ماں باپ یہ کہیں تو اب آپ کیا کریں گے؟ ایک طرف تو میں حدیث سنا رہا ہوں، اگر ماں باپ کا کہنا نہ مانے تو نمازیں نہیں، کوئی چیز نہیں، سب بیکار. ایک طرف ماں باپ یہ کہہ رہے ہیں، اس لیے یہاں کھولنا میرا اس بات کا ضروری ہے. ہو سکتا ہے سیدھا سادہ ذہن والا کہ حضرت آئے تھے سید صاحب آئے تھے، ہم نے ان کی تقریر سنی، ارے اب تو کچھ بھی کہیں، لیکن نہیں. کسی کے ماں یا باپ کے نماز پڑھنے مت جائیے، یا کوئی اور کام شریعت کے خلاف جو ہے. ماں کی باپ کی اطاعت یا پیر کی اطاعت شریعت مصطفیٰ کے دائرے میں ہے. کس میں بولو؟ شریعت مصطفیٰ کے دائرے میں ہے. اگر شریعت مصطفیٰ کے دائرے میں ماں باپ کچھ کام کو کہتے ہیں تو وہ سر آنکھوں پر، اور اگر شریعت کے خلاف کہتے ہیں تو اس کی اطاعت نہیں ہے. یہ مسئلہ میرے ذہن میں آیا تو میں نے صاف کر دیا. آگے چلتا ہوں. نمبر 1، ماں باپ کا نافرمان. اچھا تم لوگ چاہتے ہو کہ دعائیں قبول ہو جائیں؟ چاہتے ہو نہیں چاہتے ہو؟ ارے بولتے کیوں نہیں؟ الحمدللہ بولو. جی بولنے میں اتنا ثواب نہیں ملے گا جتنا الحمدللہ بولنے میں ثواب ملے گا. دونوں باتیں پوری ہو جائیں گی، مجھے بھی پتہ چل جائے گا. ہاں، اور دوسرا یہ ہے اللہ کی تمام تعریفیں، تمام تعریف اللہ کے لیے، یہ بھی ثواب ملے گا. اب بولنا الحمدللہ. چاہتے ہو نا دعائیں قبول؟ اور چاہتے ہی ہیں، یہی وجہ ہے. اسی لیے کوئی اچھا آدمی آ جائے، نیک آدمی آ جائے، اس کے ہاتھ چومتے حضرت دعا کرنا. مزار شریف پہ جاتے ہو حضرت دعا کرنا. ہر جگہ کوئی پیر صاحب آ جائے حضرت دعا کرنا. اور اللہ معاف فرمائے، آج کل کا تو پیر بھی بعض بالکل نرا منحوس ہے، نرا ڈکیتی ہے. صحیح بتا رہے ہو، اس سے ہی بچ کے رہی ہو. بات بتا رہا ہوں، اس سے ہی بچ کے رہیے یار. وہ کیا پیر ہے جو نماز نہ پڑھے؟ وہ کیا پیر ہے جو عورتوں کو بے پردہ تنہائی میں ملے؟ وہ کیا پیر ہے جو خود بیٹھا ہوا سلپا ڈھکیل لے آئے، 10 انگوٹھی ہیں، شریعت کے خلاف چل رہا ہے، اور تم اس کے پاؤں دباتے دباتے نا یہ تلیوں کا گوشت تم نے پلا کر ڈالا اس کا. وہی بیچارہ نہیں بچے گا تو تمہیں کیا بچائے گا؟ وہ تم چاہتے ہو ہماری دکان پہ برکتیں ہو جائیں گی، گھر پہ قدم حضور برکت، حضور بنے بڑی کھجور، سمجھے، برکتیں ہو جائیں گی، اور یہ کچھ بھی نہیں ہوگا اس منحوس کے جانے سے، اور نحوست برسے گی. ایسے پیر سے بھی بچنا. چلو، تو اس لیے جاتے ہو نا تاکہ دعائیں قبول ہو. کتنی مرتبہ تم سب گئے ہو دعائیں کرانے، مگر سب کی دعائیں قبول ہو گئی؟ ہاں بولو نا. نہیں.